فیضانِ رمضان فیضانِ رمضان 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 فرمانِ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو کوئی ماہ رمضان کا پہلا روزہ رکھتا ہے تو اللہ عز و جل مہینے کے آخر دن تک اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے اور اس کے لیے صبحوں سے شام تک 70,000 فرشتے دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ فیضانِ رمضان